अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अभी हम इसी टॉपिक को कैरी ऑन करेंगे जहाँ पे हमने रिसेंट टॉपिक में इसको लीव किया था, वहीं से कैरी ऑन करेंगे। एक्टिंग गवर्नर, अगर गवर्नर किसी बैरूनी दौरे पर चला गया हो, अगर वो बीमार हो और अपने फ़राइज़ अंजाम नहीं दे सकता, तो उस सूरत में जो एक्टिंग गवर्नर है वो कौन बनेगा? स्पीकर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली। जो सूबे का जो स्पीकर होगा असेंबली का, वो बन सकता है एक्टिंग गवर्नर। और उसको जो है वो कौन जो है वो एक्टिंग गवर्नर बनाएगा? प्रेसिडेंट। वो एक्टिंग गवर्नर के तौर पे अपने पावर्स एक्सरसाइज करेगा, या कोई और जो मेंबर है जो प्रोविंशियल असेंबली का, वो गवर्नर बन सकता है, एक्टिंग गवर्नर बन सकता है, जो एक्टिंग गवर्नर बनने के काबिल हो, मतलब कि उसके जितनी क्वालिफिकेशंस रखता हो, उसको जो है वो प्रेसिडेंट एक्टिंग गवर्नर मुंतखब करेगा। रेजिग्नेशन ऑफ गवर्नर, गवर्नर may resign in writing under his hand addressed to the president, resign from his office। गवर्नर जो है वो अगर रिज़ाइन करना चाहे तो प्रेसिडेंट को अपना रेजिग्नेशन लिखेगा, और जो रेजिग्नेशन लिखेगा रिटन में, तो प्रेसिडेंट अगर उसको साइन करेगा उस पे, तो वो फिर अपने ओहदे से हट जाएगा। पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ गवर्नर, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे कि क्या क्या पावर्स हैं और क्या क्या फंक्शंस हैं गवर्नर के। तो सबसे पहले आता है एग्जीक्यूटिव पावर्स, मतलब कि जितने भी इंतज़ामी अख्तियारात हैं वो गवर्नर को हासिल होते हैं। यहाँ पर जो है वो चीफ मिनिस्टर जो अपॉइंटमेंट करता है कैबिनेट की, वो गवर्नर करता है। चीफ मिनिस्टर की जो कैबिनेट होती है उसकी जो अपॉइंटमेंट होती है वो गवर्नर करता है। मैं जैसे कि आपको मैंने समझाया था कि जो चीफ मिनिस्टर होता है उसके अंदर जो है वज़रा आते हैं, मतलब मुख्तलिफ डिपार्टमेंट के हेड आते हैं, तो उनको कौन अपॉइंटमेंट करता है? उनको गवर्नर अपॉइंटमेंट करता है। अ, उनको भी गवर्नर ही अपॉइंटमेंट करता है, जो चीफ मिनिस्टर के अंदर मिनिस्ट्री आती है। पावर्स इन इमरजेंसी, अगर इमरजेंसी की सूरत हाल मुल्क में आ जाती है, जैसे कि कोरोना वायरस आ गया, या कोई अल्लाह ना करे कोई जंग का अ, जो है वो ओकेजन आ जाता है, तो जो पूरे प्रोविंस में जो है वो गवर्नर को पावर है, इख्तियारात है कि वो इमरजेंसी लगा दे, और इमरजेंसी लगा दे पूरे सूबे में, लॉ एंड ऑर्डर को संभाले इस तरह से। जुडिशल पावर्स, जो जुडिशल पावर्स होते हैं, इन अपॉइंटिंग जजेस ऑफ द हाई कोर्ट, प्रेसिडेंट शैल कंसल्ट विद द गवर्नर, ही may अपॉइंट एडवोकेट जनरल ऑफ प्रोविंस। अगर सूबे में हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट हो, वो भी सदर पाकिस्तान का जो सदर है वो गवर्नर के सलाह मशवरे से करेगा, और जो सूबे का जो बड़ा वकील होता है जिसको एडवोकेट जनरल कहते हैं, उसका तरीक़ेकार भी वही होगा जिस तरह से सूबे में हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट होती है। प्रेसिडेंट कंसल्ट किससे करेगा? गवर्नर ऑफ प्रोविंस से करेगा। फाइनेंशियल पावर्स, governor takes part in the financial matters. Governor assents to money bill within the 30 days। मतलब जो प्रोविंस के जो फाइनेंशियल मैटर होते हैं, या सूबे के जो खर्च के हिसाब से, और जितने भी जो मनी बिल होते हैं, पैसों की मालियत की बिल होते हैं, जिनको असेंबली से पास करना होता है, तो 30 डेज के अंदर गवर्नर से उस पर सिग्नेचर कराए जाते हैं, मतलब करेगा, मतलब कि अपना असेंट देगा, फिर वो बिल पास हो जाएंगे। नंबर 5, या ऐसा समझें कि अगर कोई मनी बिल आ गया, जैसे मैंने आपको समझाया था कि मनी बिल जो है वो
پرائم منسٹر نیشنل اسمبلی میں پروڈیوس کرواتا ہے، تو یہاں پہ بھی صوبے میں جو ہے وہ چیف منسٹر جو ہے وہ پروڈیوس کرتا ہے منی بل کو، کیونکہ ایڈمنسٹریشن کا ہیڈ کون ہوتا ہے صوبے میں؟ چیف منسٹر ہوتا ہے، اور چیف منسٹر منی بل کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے۔ گورنر ڈیزولو دا اسمبلی، گورنر ڈیزولو دا اسمبلی مطلب گورنر جو ہے وہ اسمبلی کو ڈیزولو کرتا ہے۔ یہ بات الگ ہے کہ گورنر کے پاس ایسے کوئی اختیارات نہیں کہ وہ خود سے جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ ڈیزولو کرے اپنی اسمبلی صوبے کی، نہیں، وہ ایڈوائز آف دا جو ہے وہ چیف منسٹر کی کرے گا۔ گورنر may dissolve the provincial assembly if so advised by the chief minister۔ اگر صوبائی اسمبلی کا جو اسمبلی جو ہے وہ تحلیل کرنی ہو تو جو جو چیف منسٹر ہوتا ہے وہ صوبے کا، تو وہ چیف منسٹر ایڈوائز کرے گا گورنر کو، تو وہ اس اسمبلی کو ڈیزالو کرے گا۔ اپائنمنٹ آف کیئر ٹیکر کیبنٹ، when provincial assembly dissolved, the governor can appoint a caretaker government after consultation with the president۔ جب صوبائی حکومت طویل ہو جائے گی تو جو گورنر ہوگا وہ صدر پاکستان سے مشورہ کرے گا، پھر نگران حکومت کے حوالے سے اپائنمنٹ کرے گا۔ ابھی آپ نے تو دیکھا ہوگا کہ جو موجودہ حکومت تھی وہ ڈیزالو ہو گئی، اسمبلیز جو ہے وہ ڈیزالو ہو گئی، کیونکہ اسمبلیز کی جو ٹینیور ہوتا ہے وہ 5 سال ہوتا ہے، تو 5 سال پورے ہونے کے بعد اسمبلیز جو ہے وہ ڈیزالو ہو گئی۔ اس کے بعد جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی تو وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ پریزیڈنٹ کے آسنٹ سے کنسلٹیشن سے جو ہے وہ صوبے میں گورنر لائے گا۔ Promulgation of ordinance، governor has power to promulgate ordinance provided that the provincial assembly not in session۔ جب صوبائی اسمبلی ان سیشن میں نہ ہو، مطلب کہ اجلاس نہ ہو رہا ہو یا ڈیزالو ہو چکی ہو، اور اس وقت کوئی جو ہے ارجنٹ میٹر ہے جس پر فی الفور جو ہے وہ قانون سازی کرنا لازم ہو، تو گورنر کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ آرڈیننس کو جاری کرے گا یا کر سکتا ہے۔ ڈسمسل آف کیبنٹ، گورنر کین ڈسمس the cabinet which has lost the confidence of the provincial assemblies۔ مطلب کہ جو صوبائی کابینہ ہوتی ہے اگر وہ کانفیڈنس کھو دے، اعتماد کھو دے، پروونشل اسمبلی جو ہے اس کو، جس میں کیبنٹ ہے، اس کو گورنر جو ہے وہ ڈیزولو کر سکتا ہے۔ پاور ٹو سمن دا اسمبلی، یہ لیجسلیٹو پاورز ہیں گورنر کے، یہ جو پاورز ہیں گورنر کے وہ لیجسلیٹو ہیں۔ اگر گورنر اس کے مطابق جو ٹائم ٹو ٹائم اسمبلی کا اجلاس بلا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو گورنر ہے، گورنر کو اچھی تنخواہ، رہائش وغیرہ ملتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی عدالت میں مقدمہ گورنر کے خلاف نہیں دائر کیا جا سکتا جب تک وہ گورنر ہے۔ پاور ٹو اسنٹ دا بلز، مطلب کہ صوبائی اسمبلی کسی بھی بل کو پاس کرتی ہے تو آخر میں اس بل کو گورنر کو سینڈ کیا جاتا ہے فار اسنٹ، پھر گورنر کے دستخط کے بعد پورے صوبے میں وہ قانون نافذ کیا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ وہ بل جو ہے وہ 45 دن کے اندر اسمبلی کے پاس کرنے کے بعد گورنر اسمبلی کو واپس کر سکتا ہے فار ریکنسیڈریشن، ورنہ وہ سگنیچر کر دے گا، تو اگر کر دے گا تو پھر ہو جائے گا۔ پاور ٹو ایڈریس دا اسمبلی، گورنر کو یہ اختیارات ہیں کہ وہ اسمبلی کو خطاب بھی کر سکتا ہے۔ پاور ٹو ودرا این آرڈیننس، گورنر کے پاس یہ پاور ہے کہ اس نے جو آرڈیننس پاس کیا تھا کسی ایمرجنسی سچویشن میں اس کو واپس بھی کر سکتا ہے۔
گورنر جو ہے وہ صدر پاکستان کا نمائندہ ہوتا ہے۔ صوبے میں گورنر کو صدر منتخب کرتا ہے، اور گورنر تب تک اپنے عہدے پر قائم رہتا ہے جب تک صدر چاہے۔ گورنر جو ہوتا ہے وہ ایک فارمل ہیڈ ہوتا ہے صوبے کا، مگر جو اصل پاورز ہیں وہ وزیر اعلیٰ مطلب کہ چیف منسٹر کے پاس ہوتے ہیں، کیونکہ چیف منسٹر کے پاس جو ہے وہ ایڈمنسٹریشنز ہیں، مطلب کہ وہ وزیر اعلیٰ ہے، اور اس کے پاس وزیرات ہیں، وزراء ہیں، جیسے کہ ایجوکیشن منسٹر ہو گیا، ہیلتھ منسٹر ہو گیا پروونشل، اور جو ڈیولپمنٹ منسٹر ہو گیا، پاور اینڈ انرجی منسٹر ہو گیا، مطلب اس سارے جو منسٹریز ہیں، سارے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ سارے اس کے چیف منسٹر کے اندر آتے ہیں۔ اور اس کو میں نے ڈیٹیل میں پہلے بھی سمجھایا ہوا ہے کہ جو چیف منسٹر ہوتا ہے اس کی کیبنٹ کیا ہوتی ہے اور اس کے منسٹرز کیسے کام کرتے ہیں۔ ابھی ہم صرف اس کو پڑھیں، اس کو گورنر کو ڈیفائن کیا ہے، اور آئی ہوپ کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ جو گورنر ہے وہ اگر ایم پی اے یا ایم این اے کی حساب سے اگر وہ منتخب ہو گیا ہے، تو پھر اس کو جو ریسنٹ سیٹ ہے ایم پی اے یا ایم این اے والی، اس کو وہ ویکنٹ چھوڑنی ہوگی۔ جیسے کہ ابھی جو ہے وہ الیکشن ہوئے ہیں، تو الیکشن کے بعد جو ہے وہ صدر جو ہے وہ آصف علی زرداری ایم این اے ہو گیا ہے، ایم این اے کی سیٹ اس نے جیت لی ہے، وہ الیکٹ ہو گیا ہے۔ تو ابھی اگر یہ صدر بنے گا تو پھر اپنی جو ایم این اے والی سیٹ ہے وہ ویکنٹ کرے گا، پھر یہ اپنا صدر بن سکتا ہے۔ اسی طرح سے اگر پروونشل اسمبلی کا ایم پی اے جو ہے وہ اس کی کوالیفیکیشن ہے یا ایم این اے ہے، تو اگر وہ جو ہے گورنر بنے گا تو وہ اپنی سیٹ جو ہے وہ ویکنٹ کرے گا۔ آئی ہوپ یہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اب تک کے لیے خدا حافظ۔